स्टैंड चुके उधर स्टैंड हाउस पसंद नहीं होगा ओके चल ठीक है चल माइक ले लिया दुआ बराए हुज्जत खुदा बिस्मिल्लाह रहमान रहीम अल्लाहुम्मा कुन ले वलीयकल हुज्जत इब्न अल हसन अलैहि सलाम सलावातुका अलैहि व अला आबाइहि फी हाज़िहि सआत व फी कुल सआत मिन सआत लैल व नहार वलीयम व हफ़ज़ा व क़ायदम व नासिरा व दलीलम व आयना हत्ता तुस्किनहु वरज़क़तवान व तुमत्तियहु फीहा तवीला या रब्बा मोहम्मद माउल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद माउल मोहम्मद वाजिल फरजा उल मोहम्मद अल्लाहुम्मा सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद व आउल मोहम्मद या कौसरो या लैल या कौसरो या लैल अदरिकनी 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 फी सबीलिल्लाह अल्लाहुम्मा सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद व आउल मोहम्मद अज़ीम इबादत सलावात मिल के बुलंद आवाज़ के नाल नाराए तकबीर माशाल्लाह नाराए तकबीर माशाल्लाह नाराए रिसालत नाराए रिसालत मिल के बोलो नाराए हैदरी हैदरी जिंदा सलामत रहो सलावात मिल के बुलंद आवाज के नाल पढ़ो दुआ है मौला कायनात तमाम मोमिनीन दा इस अज़ीम दरबार शुराया बानियां दा पुरखुलूस एहतमाम मेरे तो पहले और बाद च पढ़न वाले तमाम मुअज़्ज़ज़ीन दे पढ़ाई महकीर दी नौकरी दो जहाना दा वारिस कबूल ते मंजूर फरमावे एक बार सारे मवाली मिल के मजलिस पाक दी मकबूलीयत और अपने अपने हाजात दी कबूलीयत वास्ते सलावात बुलंद वास्ते इजाज़त है जी नौकरी दा आगाज़ करिए अरबाब फिक्र मुहिबा ने वारिसा ने इसमत हर मजलिस हर महफल एतराफ़ होंदा है कोई जाकरी हैसियत नहीं झंगा लियो कोई इल्मी पावर नहीं एक तालब इल्मा चंद लम्हात जहनी तौफीकात दे मुताबिक ममलकत एजदी दे प्राइम मिनिस्टर हुसैन दा तज़किरा उसूल दी नमाज समझ के अदा करना चाहता मैं चेहरे वेख रहा मार साहब भाई जान मलिक साहब मेरे बुजुर्गों का हुक्म आई मौला जानता है मैं पता है जिमें मसरूफियात सारी तर करके मैं तमीले हुक्म वास्ते हाजिर हो गया हद्दे निगाह तक मजमा है बाहर तक सामाइन बैठे हो पुत्र समझो बुजुर्ग जितने बैठे हो जड़े नौजवान बैठे हो भिरा समझो मेहमान समझो एक नज़म तो मैं इब्तदा करन लगा ये रोशन चेहरे रोशन ज़मीर भजन मेरे ख्याल साल दे बाद आज मुलाकात है फिर एक मैं बड़ी खूबसूरत जई बात तो इब्तदा करन लगा बुरे को जब बुरा लिखना पड़ेगा लाला जी थोड़ी जी मेहरबानी करनी आवाज़ दी समझ आवे बंदे आने बुरे को जब बुरा लिखना पड़ेगा ऐ झंग वाले मेरे हाथ बद्धे हुए उस बंदे नु इमरान तुरा भी सलाम करना है झंग दी इस मुकद्दस बारगाह मलिक साहब जिस बंदे दूसरी सत्र समझ के इस नौकरली दुआ करनी और मेरा हक अदा करना है बंदा रिज खांदा होवे बतूल सहण दी जुत्ती दा सदका बुरे को जब बुरा लिखना पड़ेगा करना क्या है बुरे को जब बुरा लिखना पड़ेगा फिदक का वाकया लिखना पड़ेगा इन्हें हाथों की खैर हो झांगा लिया हाथ चा के नौकर अली दा बोले हैदरी अल्लाह अकबर आप जिए भैया हाथ बुलंद करके नौकर अली दा बोले क्या बात है तुसा ही बोलना
برے کو جب برا لکھنا پڑے گا. فدق کا واقعہ بھائی فرنٹ تے جڑے بیٹھے ہو جگہ ہے فرنٹ والے فرنٹ تے بنا نے پھر تھوڑا جا حق ادا کرنا نے. برے کو جب برا لکھنا پڑے گا فدق کا واقعہ لکھنا پڑے گا. جڑا بندہ کتاب نال تعلق رکھدا فدق کا واقعہ لکھنا پڑے گا. میں آدھا ہلاکت سے اگر کوئی بچا لے. علی نہ ہوتے تو میں ہلاک ہو جاتا. ہلاکت سے اگر کوئی بچا لے اسے مشکل کشا لکھنا پڑے گا. تسیں ہاتھ چاہ کے بولنے جرات نال حیدری سوڈا بازار پہ کرتا ہوں. نہ جھانگ والے بیٹا ڈھلا یا علی آکھنا بے شک نہیں آکھنا. علی تے احسان انج نہیں کرنا. نہ ایڈا جھکا نہ بسم اللہ کرا جی وارث راضی ہوں. لالا ساؤنڈ والا جی اگر میں ڈسٹرب نہ ہویا میرا دل کرنا اج میں دو چار جملے آکھ دیواں. ہلاکت سے اگر کوئی بچا لے اسے مشکل کشا لکھنا پڑے گا. لو جی اکی محرم مار صاحب جان تو ملک صاحب فیصلہ آباد جڑے بندے انٹرنیٹ دے نال تعلق رکھتے ہیں وابستہ ہیں. اکی محرم ساڈے نا جلوس پاک تے حملہ ہویا ماتمی جلوس تے. آواز دی سمجھ آتی پی ہے جی وہی وجہ کیا آئی؟ یا حسین اور رونا. اکھے جی روو نا بدت ہے گناہ ہے. ہووے ماتمی حسین دا ستر عمران ترابی آکھے تے ماتمی دی زبان حرکت نہ کرے پھر عمران ترابی نے دی دہلیز دے سجدہ کیتا ہی کیوں ہے؟ ہلاکت سے اگر کوئی بچا لے اسے مشکل کشا لکھنا پڑے گا. میں تے میرا بھائی لڑائی نہیں مگر سوچ تیرے مسلک میں گر بدت ہے رونا. تیرے مسلک میں گر بدت ہے رونا تو قصہ غار کا لکھنا پڑے گا. کیڑا ہاتھ جڑا 14 تو خیرات نہ منگے یار. ایک سپیکر کر سکنے مائک ایک ہو سکتا ہے مائک ایک ہو سکتا ہے والا وہ میرے کو نہ منگ لالا. میں کہ مائک ایک ہو سکتا ہے دوجا لا دیو بے شک کیڑا اے والا. چلو میں بھی ادو نہیں سمجھی کھڑا. چلو وارث راضی ہون. تیرے مسلک میں گر بدت ہے رونا تو قصہ غار کا لکھنا پڑے گا. اور عطائے حسین اور قدرت حسین دیکھیے گا. فرشتوں نے کہاں سوچا تھا حور کو. قدردان بندہ بولے یار. فرشتوں نے کہاں سوچا تھا حور کو کیا شہید کربلا لکھنا پڑے گا. نوکر حسین دا بولے جرت نال وارث راز. لو جی میں نظم دی ابتدا کرن لگا قصیدہ پاک شروع کرن لگا لیکن بھائی جان ایک جملہ چند بندے میں ویکھ رہا تھوڑا جہا اداسی دے نال دعات کر دے پین لیکن تھوڑا جہا نا ہچکچاہٹ دے نال. زمانہ سمجھے نہیں آلے محمد کنہ نو آخ دین. آلے محمد دی قدرت کیا ہے؟ علی نو منو بولو. علی نو منو انج منو جی میں سلمان منے ہاں. ہائے ہائے بھائی عقیدے والا بندہ معرفت والا بندہ مہربانی تھوڑی جی کرے پچھوں جڑے بھائی پاس دے بیٹھے ہو علی نو منو انج منو جی میں سلمان منے ہاں. سوال کرو ترا بھی سلمان دے مننے تے بندیاں دے مننے وچ فرق کیا ہے؟ جملہ جھانگ والے میں پہلے آکھن لگا میں اس پہلے جملے چ ویکھنا ہے میں کیا پڑھنا ہے اور کتنا پڑھنا ہے. مسجد نبوی چوں نمازی نماز ادا کر کے مار صاحب گھرن ٹر جاونا. سلمان مسجد چ ٹرے آ علی دے بوئے تے آ کے سجدہ ریز ہو جاوے آ. بندے آکھنا سلمان جھلا ہو گیا اسی نماز پڑھ کے گھراں نوں جانے ہاں تو علی دے بوئے تے آ کے جھک ویندا. سلمان مسکرا کے آکھیا جھلا میں نہیں جھلے تو ساؤ نماز پڑھ دیو سمجھ دے نہیں میں جو نماز دس دیے میں او ادا کردا. اللہ اکبر. جڑا بول سکتا بولے ہائے داری. آپ جی ہیں بھیا بھائی جی تو بولنا ہے. یا علی علیہ السلام. لو جی میں مصرا آکھن لگا ایک جملہ آکھن لگا جانگڑے بدے ہاتھ
ਜ਼ਾਕਰੀਨ ਤੋਂ ਵੀ ਇਹ ਜੇ ਜੁਮਲੇ ਸੁਣੀ ਕਰੋ। ਹੁਣ ਇੰਟਰਨੈਟ ਦਾ ਦੌਰ ਹੈ, ਜਿਸ ਬੰਦੇ ਅੱਜ ਦੇ ਦੌਰ 'ਚ ਕਿਤਾਬ ਨੂੰ ਹੱਥ ਨਹੀਂ ਲਾਉਣਾ, ਲਾਉਣਾ ਕਦੋਂ? ਭਾਅ ਜੀ ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖੇ ਨੌਜਵਾਨ ਜਿਹੜੇ ਬੈਠੇ, ਭਈਆ ਜਾ ਗਿਆ ਸਰਕਾਰ ਸਲਮਾਨ, ਲਓ ਜੀ ਇੱਕੋ ਜੁਮਲਾ ਇਹਦੇ ਬਾਅਦ ਕਸੀਦਾ, ਔਰ ਇਸ ਜੁਮਲੇ 'ਤੇ ਮੈਂ ਸਲਾਮ ਕਰਨਾ ਉਸ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਕਿ ਵਾਕਈ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਸੁਣਨਾ ਵਾਕਈ ਉਹ ਬੰਦਾ ਮਾਰਫਤ ਸੁਣਦਾ। ਸਲਮਾਨ ਦਹਿਲੀ ਦੇ ਬਤੂਲ 'ਤੇ ਸਜਦਾ ਰੇਜ਼ ਹੈ, ਸਲਮਾਨ ਸਜਦਾ ਮੁਕੰਮਲ ਕੀਤਾ। ਮਦੀਨੇ ਦਾ ਜੁਮਲਾ ਔਖਾ ਹੈ, ਮਦੀਨੇ ਦਾ ਇੱਕ ਵਸਤ ਹੋਇਆ ਬੰਦਾ ਸਲਮਾਨ ਦੇ ਕਰੀਬ ਆ ਕੇ ਮੋਢੇ 'ਤੇ ਹੱਥ ਲਾ ਕੇ ਤਾਂ ਸਲਮਾਨ ਇੱਕ ਸਵਾਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਸਲਮਾਨ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿਹੜਾ ਸਵਾਲ? ਉਸ ਅੱਗੇ ਸਲਮਾਨ ਪੁੱਛਣਾ ਇਹੋ ਕੁਝ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਸਿਦਰਤੁਲ ਮੁੰਤਹਾ ਕਿਆ ਹੈ? ਚੰਦ ਬੰਦੇ ਉਦਾਸ ਹੋ ਗਏ, ਬਾਬਾ ਜੀ ਸਿਦਰਤੁਲ ਮੁੰਤਹਾ ਕਿਆ ਹੈ? ਮੈਨੂੰ ਮੈਂਬਰ ਦੀ ਕਸਮ ਜਾਂਗਾ ਲਓ, ਮੇਰੇ ਔਰ ਤੁਹਾਡੇ ਬੋਲਣ 'ਚ ਵਕਤ ਲੱਗਾ ਹੋ ਸੀ। ਸਲਮਾਨ ਇੱਕ ਲਮਹਾ ਜ਼ਾਇਆ ਕੀਤੇ ਬਗੈਰ ਇਸ ਬੰਦੇ ਦੀ ਅੱਖ 'ਚ ਅੱਖ ਪਾ ਕੇ ਇਸ ਦੇ ਮੋਢੇ 'ਤੇ ਹੱਥ ਲਾ ਕੇ ਦਹਿਲੀ ਜੇ ਬਤੂਲ ਦੇ ਪਾਸੇ ਇਸ਼ਾਰਾ ਕਰਕੇ ਆਦਾ, ਯਹੀ ਤੋ ਸਿਦਰਤੁਲ ਮੁੰਤਹਾ ਹੈ। ਨਹੀਂ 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 ਭਾਈ ਜੀ ਨਾਰਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ, ਨਾ ਏਡਾ ਢਿੱਲਾ ਨਾਰਾ ਬਿਲਕੁਲ ਨਹੀਂ ਲਾਣਾ। ਇਮਰਾਨ ਦੁਰਾ ਵੀ ਆਪਣੇ ਮੁਕੱਦਰਾਂ 'ਤੇ ਸ਼ੱਕ ਕਰੇ। ਜੁਮਲਾ ਜੇ ਮੈਂ ਮੁਕੰਮਲ ਕਰਨਾ, ਹਰ ਬੰਦੇ ਕੋਲ ਖੈਰਾਤ ਇੰਝ ਨਹੀਂ ਮੰਗਣੀ ਮੈਂ, ਨਾ ਖੈਰਾਤ 14 ਦੀ ਦਹਿਲੀਜ਼ ਤੋਂ ਮੰਗਦਾ, ਮਿੰਨਤ ਨਹੀਂ ਤਰਲਾ ਨਹੀਂ ਜਗਿਆ, ਜੁਮਲਾ ਆਖਣ ਲੱਗਾ। ਉਸ ਅੱਗੇ ਸਲਮਾਨ ਆਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ 'ਚ ਆਖਾਈ, ਇਸ ਦਹਿਲੀਜ਼ ਨੂੰ ਸਿਧਰਾ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ 'ਚ ਆਖਾਈ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਸੁਣਿਆ ਸਿਧਰਾ ਬਹੁਤ ਬੁਲੰਦੀਆਂ 'ਤੇ ਹੈ, ਇਤਨੀਆਂ ਬੁਲੰਦੀਆਂ 'ਤੇ, ਇਤਨੀਆਂ ਬੁਲੰਦੀਆਂ 'ਤੇ ਕਿ ਜਬਰਾਈਲ ਜੈਸੇ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਦੀ ਪਰਵਾਜ਼ ਮੁੱਕ ਜਾਂਦੀ। ਭਾਈ ਜੀ ਜਗਿਆ, ਨੌਜਵਾਨ ਜਿਤਨੇ ਬੈਠੇ, ਜਬਰਾਈਲ ਜੈਸੇ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਦੀ ਪਰਵਾਜ਼ ਮੁੱਕ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਸਲਮਾਨ ਦਾ ਝੱਲਾ ਨਾ ਬਣ, ਤੇਰੇ ਲਈ ਉਹ ਸਿਦਰਾ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਲਈ ਇਹ ਸਿਦਰਾ ਹੈ। ਅਦਾ ਸਲਮਾਨ ਅਗਰ ਉਹ ਵੀ ਸਿਦਰਾ ਹੈ, ਇਹ ਵੀ ਸਿਦਰਾ ਹੈ, ਫਰਕ ਕਿਆ ਹੈ? ਸਲਮਾਨ ਦਾ ਯਾਦ ਰੱਖ, ਉਹ ਸਿਦਰਾ ਉਹ ਹੈ ਜਹਾਂ ਜਬਰਾਈਲ ਰੁਕਤਾ ਹੈ, ਦਹਿਲੀਜ਼ ਬਤੂਲ ਉਹ ਸਿਦਰਾ ਹੈ ਜਹਾਂ ਮੁਹੰਮਦ ਰੁਕਤਾ ਹੈ। ਹੈ ਕੋਈ ਖਰੀਦਦਾਰ ਲਫ਼ਜ਼ਾਂ ਦਾ? ਹੈ ਦਰੀ ਆਓ ਬਈ, ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਜੀ। ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਾਂ, ਮਾਲਕ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋਵਣ, ਵਰਸ਼ੇ ਦਾ ਮਾਨਾ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋਵਣ, ਧੀਆਂ ਬਤੂਲ ਦੀਆਂ ਕਾਇਨਾਤ 'ਚ ਕਿਸੇ ਦਾ ਮੁਹਤਾਜ ਨਾ ਹੋਵਣ ਦੇਵਣ। ਲਾਲਾ ਸਾਊਂਡ ਵਾਲੇ ਮੈਂ ਪਹਿਲੇ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਕੀਤੀ, ਬਰਹਾਲ ਜਿਤਨੀ ਕਿ ਜਨਾਬ ਵਾਰਸਾਂ ਨੂੰ ਮਨਜ਼ੂਰ ਹੈ, ਮੈਂ ਨੌਕਰੀ ਦੇਵਣੀ। ਇੱਕ ਨਜ਼ਮ ਚੁੱਕੇ, ਅੱਜ ਦਾ ਦਿਨ ਮਨਸੂਬ ਹੈ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਨਾਲ। ਪਹਿਲੀ ਪਹਿਲੀ ਨਜ਼ਮ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਹੈ ਇਖਤਿਆਰੇ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਸੁਣਾਵਾਂ। ਜਾਂਗਾ ਲਓ, ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਅਦਬ ਦੇ ਨਾਲ ਤਮਸਕ ਰੱਖਦਾ ਬੰਦਾ ਸਰ 'ਚ ਹੈ, ਅਤੇ ਜਿਸ ਬੰਦੇ ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖੇ ਦੌਰ 'ਚ ਵੀ ਜੁਗਣੀ ਸੁਣਨੀ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਨੌਕਰ ਦਾ ਖਿਤਾਬ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਮਸਕੀਨ ਜਿਹਾ ਬੰਦਾ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਅੰਮਾ ਕਲਮ ਦੀ ਮਲਕ ਸਾਹਿਬ ਖੈਰਾ ਦਿੱਤੀ ਹੋਈ ਵਾਰਸਾਂ ਨੇ, ਸ਼ਾਇਰ ਬੰਦਾ, ਸ਼ਾਇਰ ਬੰਦੇ ਦੀ ਸੋਚ ਆਪਣੀ, ਮਿਜ਼ਾਜ ਆਪਣਾ, ਅਲਫਾਜ਼ੀ ਆਪਣੀ, ਵਾਰਸਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਖੈਰਾਤ ਹੈ, ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਦੁਆ ਹੈ, ਪੜ੍ਹੀਏ ਜੀ। ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਦੋ ਸਤਰਾਂ ਆ ਕੇ ਵੇਖਣਾ ਕਿਹੜਾ ਕਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਅੱਜ ਅਜ਼ਮਤ ਹੁਸੈਨ ਸੁਣ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਸਿਜਦਾ ਕੀਆ ਹੁਸੈਨ ਨੇ ਕੁਛ ਐਸਾ ਯਕੀਨ ਕੇ ਸਾਥ ਬੋਲੇ, ਉਹ ਬੰਦਾ ਜਿਸ ਬੰਦੇ ਦੀ ਜ਼ੁਬਾਨ 'ਤੇ ਵਿਲਾਇਤ ਦੀ ਮੋਹਰ ਹੋਇਆ ਕਿਆ, ਨਤੀਜਾ ਕਿਆ ਹੈ? ਸਿਜਦਾ ਕੀਆ ਹੁਸੈਨ ਨੇ, ਬਾਈ ਜਲਦੀ ਬੈਠੋ, ਮਾਤਮੀ ਜਿਤਨੇ, ਸਿਜਦਾ ਕੀਆ ਹੁਸੈਨ ਨੇ ਕੁਛ ਐਸਾ ਯਕੀਨ ਕੇ ਸਾਥ ਹੋਇਆ ਕਿਆ, ਕਾਬਾ ਲਿਪਟ ਕੇ ਰਹਿ ਗਿਆ ਜ਼ਖਮੀ ਜਬੀ ਕੇ ਸਾਥ। ਜੀ ਲੱਗਦਾ ਸਾਖਾ ਚਾਚਾ ਸਿੰਘ, ਸਾਊਂਡ ਦੀ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ, ਸਪੀਕਰ ਕਿਹੜਾ ਉਤਲਾ ਕੇ ਚੱਲਦਾ, ਦੋਵੇਂ ਚੱਲਦੇ ਵਾਰਸ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋ। ਸਿਜਦਾ ਕੀਆ ਹੁਸੈਨ ਨੇ ਕੁਛ ਐਸਾ ਯਕੀਨ ਕੇ ਸਾਥ, ਕਾਬਾ ਲਿਪਟ ਕੇ ਰਹਿ ਗਿਆ ਜ਼ਖਮੀ ਜਬੀ ਕੇ ਸਾਥ। ਪੜ੍ਹੀਏ ਕਸੀਦਾ ਜੀ। ਆਏ ਹੈਂ ਹੁਸੈਨ, ਆਏ ਹੈਂ ਹੁਸੈਨ, ਆਏ ਹੈਂ ਹੁਸੈਨ, ਆਏ ਹੈਂ ਹੁਸੈਨ, ਵਾਹ ਵਾਹ, ਭਜਨ ਲਿਖਿਆ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਲਿਖਾ ਹੈ, ਬੜਾ ਸਫ਼ਰ ਕਰਕੇ ਫਰੰਟ 'ਤੇ ਆਏ, ਹੁਣ ਹੱਕ ਵੀ ਅਦਾ ਕਰਨਾ ਨੇ।
हुसैन आए हैं, हुसैन आए हैं, हुसैन आए हैं। भाई जल्दी बैठो, चाचा हुण वेखना मेरे पास है, हुण हक भी अदा करना ने। मलंग बंदे हो, सलमान मिजाज, कंबर मिजाज जड़े बंदे बैठे किबला, हुसैन आए हैं, हुसैन नौजवान शेर नहीं जुबान, हुसैन कुदरत हुसैन, हुसैन हाँ आए हैं जमी पे अर्श बसाने, हुसैन आए क्या कहने झांगा ले हो, इना हथा दी खैर होवे, वारिश जमाना दे दहलीज दे इलावा हथ किसे दे मोहताज ना होवन, हुसैन आए जमी पे और हुसैन भैया को मिटाने, हुसैन आए केड़ा हाथ है जड़ा दे खैरात ना मंगे चौधा को, हाथ चाके हर बंदा बोल ले बार से जमाना राजी हो, या अली अलैहि सलातो सलाम, या अली अलैहि सलातो सलाम, या अली या अली। लोकी बला मैं ज़हन तैयार करने में झांगाले दो मिसरे पढ़ने, एक कुरान है मेरे सिरते, मलिक साहब किबला भजन कुरान है मेरे सिरते, बनावट करा हुसैन दी अम्मा मैंने माफ ना करे, मैं दो मिसरियां वास्ते कसीदा पढ़न लगा नज़म, और मैं झांगाले वेखना केड़ा बंदा कितना अकीदा सुन सकता है, कितनी परवाज सुन सकता को बंदा सर चाओ। हुसैन बादशाह अपने रिश्के काबा घारी चुटुरे, भाई जेने चुप हो तुहाडी चुप दी कसम है, मैं हुसैन दे घर नू अल्लाह दे घर दा फखर आखा है। सवाल करो तुरा भी कायनात सब तो बड़ा घर है अल्लाह दा, मगर तू हुसैन दे घर नू अल्लाह दे घर दा फखर पिया दे, भाई क्यों ना आखा, जिस एक घर च एक वक्त च एक अली आवे वो घर दरें दी सजदा गाह बन जांदी है, ते जिथे हसन तो लैके महदी तक 11 अली आवे। जेड़ा बंदा जागदा बैठा है, जेड़ा बंदा जागदा बैठा है, हुसैन बाद चटुरे नाल सरकारे सलमान किबला सच्चा वाज, सरकारे सलमान नाल सलमान, ओ देखो साडे नाने दे शहर चुक बंदा वल्लिया नहीं आंदा, जी हुसैन नाना वंजो इस बंदे दे करीब जाओ, सलमान टुरदा इस बंदे दे करीब आके इस बंदे दे हाथ ते हाथ रख के हिला वाडे के जरेला मुस्कुरा के वादे के बाद कड़ी याद आए, राहिब उदास है के सेवा मदीने में तेरे नसीब जगाने, हुसैन आए हैं हचा के अलैहि सलातु सलाम, इमाम ज़मानाबाद याली याली लो जी किबला, दीवार दे नाल जितने मेरे बुजुर्ग बैठे हो सफेद रीश मैं वेख रहा जी, और जितने पढ़े लिखे अहबाब अलहमदुल्ला दहली जे बाबुल इलम दे नौकर बैठे हो, जंगल में मिसरा आखन लगा जेडे बंदे नू हुसैन तौफीक देवे इत्थे ही बोले, जेड़ा ना बोल सके घर जाके बह के सोचे सही, नौकर फैसलाबाद तू आया ही तोहफा दे के किड़ा गया। हुसैन बादशाह अपने जन्नत नजीर आंगन चो जहां जेब कदम चेंदे मस्जिद नबी चाहे,
लाला जाग ना यार ये क्यों ना का इरादा तुला द बचड़ा इरादा तन मस्त दिन रबी चाया है हाय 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 क्या डिठा है तमाम नमाजियां दे सार सजदे च वजह तजईने कायनात नाने दा सार सजदे च लाइके सलवात नाने दा सार सजदे च हुसैन नमाजियां दियां सफा अबूर करनिया शुरू कीतियां हुसैन पहली सफ अबूर कीती अपने मयार दा कोई नमाजी नजर ना आया जेड़ा बंदा थक गया उस बंदे दा अपना नसीब है यार हुसैन दूसरी सफ अबूर कीती हुसैन दूसरी साफ कबूर कितना ना भजन मिला फसल इबादत करनी है मैं हर जुबान तो दुआ लेनी है झंगा लो सर चाओ हुसैन दूसरी साफ कबूर की थी अपने मिजाज का कोई नमाजी नजर ना आया न पहले भी दस है 21 मुहर्रम साढ़े ते हमला होया रीजन है या हुसैन कोले मस्जिद तुसा या हुसैन करना है साड़ी नमाज खराब हो जानी मैं तो मेरा मुसलमान मेरा ठंडे मिजाज नाल बह के सोच तेरी मस्जिद मस्जिद नबी तो अफजल कोई नहीं तू नमाजी मोहम्मद तो अफजल कोई नहीं मोहम्मद जैसे नमाजी दा सजदे च सर जुबान ते तस्बीह खुदा ज़हन च वजूद ए हुसैन ओ हो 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 झंगा लो बंदियां दी खराब होंदी पई ए मोहम्मद दी मेराज बनदी पई ए ओ हो हो सरकारे कायनात ने तस्बीह पढ़ी त्रै बार तक सुभान रब्बी अल अला बबे हमदही पालने वाले जे तू आखे मैं सर चावा हुसैन ढांदा है ते ढह जावे तू आखे ते मैं सर चा छोड़ा तू आखे ते मैं सर चा छोड़ा नमाज है दीन दा सतून सतून थाम ढह जावे छत कायम नहीं रहंदी परदा तौहीद जलजला पैदा है मस्तर हकीकी दा वादा है नाना मेरा हबीब मैं अल्लाह प्यादा तू उतनी देर तक नुतक नहीं करेंदा जब तक मेरी वही दा नजूल ना होवे मैं अल्लाह प्यादा सर नहीं चाणा है मालिक जे सर न चावा करना के हिजात वाज फरमाते डसावा बड़ा उस जे दा के मेरी असल नमाज है ये अकीदा बोले झांगले अकीदा बोले हाथ चाके बाहर आलो तुसा भी हाय दरी मालिक राजी होवन सारे मिलके बोलो हैदरी जाते वाजिब फरमाया सर नहीं चाणा झांगा लोग और कराए सर नहीं चाणा मालिक करना कहे जाते वाजिब फरमाया बड़ा उसे दे दाग मेरी असल नमाज है ये बड़ा उसे दे दाग मेरी असल नमाज है ये हुसैन क्या बताने हुसैन आए पढ़े लिखे बंदे ते वाजे पे बोल ले यार जी मार से मना होता मां हुसैन दी राजी ने बड़े जमाने नु पता ही नहीं लोग जान ही नहीं सकते इख्तियार हुसैन क्या है कोई उठाए भला कैसे सर हुसैन के आगे वो रसूल पाक तो सजदे से सर उठा ना सके जेड़ा बंदा थक गया तुरा भी उस बंदे का जिम्मेदार नहीं यार अल्लाह अकबर जी मैं बिस्मिल्लाह करा मां हुसैन दी राजी
अच्छा जी, कोई उठाए भला कैसे सर हुसैन के आगे, और रसूल पाक तो सजदे से सर उठा ना सके। झंगा लो मेरे बदे हुए हाथ, जेड़ा बंदा इमरान तुराबी दे कलम दा हक अदा करना चाहता है, पढ़ा लिखा दा, और जेड़ा बंदा पढ़ी लिखी जाकरी सुनन दा कायल, आओ इस तो पहले ख्याल सुनिया वे एक बंदा पूरे पिंडाल इस नौकर दे नाल ना बोले। झंगा लो मन मिंबर दी इज्जत दी कसम है, इमामे जमाना बादशाह दी मौजूदगी च पी आखदा, अगर मैं हक दी बात डंके दी चोट ते करा, जेड़ा बंदा समझ के सुन के जान के बेनियाजी करे, फिर बादशाह बाहरवां जाने त्यो बंदा जाने। आओ इमरान तुराबी कलेजा चीर के मिंबर ते रखन लगा, हक बात डंके दी चोट ते आखन लगा, मैं वेदा मातमी केड़ा जड़ा अपने पैरां ते काबू करके बांधा है, हो ही नहीं सकदा। सत वार तक नबियां दे सुल्तान आए ने, सुभान रब्बी अल आला बबे हमदही, पालने वाले हुसैन मेरा पुत्र है, हुसैन मेरा निवासा है, हुसैन मेरा पुत्र है, हुसैन मेरा निवासा है। अगर तू आखे तो मैं सर चावा, हुसैन जाने तो मैं जाना, सर चवा हुसैन जाने तो मैं जाना, तू आखे तो मैं सर चा छोड़ा, पर तौहीद जलजला पैदा हो, मस्त रह गई कि आवाज है नाना मेरा हबीब, अज हुसैन फकत हुसैन न समझे, अज हुसैन फकत निवासा ना जाने, अज हुसैन फकत निवासा ना समझे, अज हुसैन फकत पुत्र ना समझे, है मालिक जे पुत्र ना समझा, जे निवासा ना समझा, वत के समझा जाते वाजे फरमाया आतंडा सावा, मैं तेरी पुश्त पे बन के हुसैन बैठा हूं। केड़ा हाथ है जड़ा चौदह तो खैरात ना मंगे, हाथ चा के सारे बोलो हैदर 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 हैदर। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर जी। मैं नौकर मां हुसैन दी राजी ने जेड़े चांद मैं सत्तर फिर सुनावा, हाथ चा के बोलो हैदरी, जेड़े बाईपास ते खड़ोते हो तुसा भी हाथ चा के बिना फसल इबादत करो हैदरी। मैं बिस्मिल्लाह करा मां हुसैन दी तुहाडी तौफीकात दी इजाफा करा जी, मैं बिस्मिल्लाह कर, मालिक तुहाडे ते राजी होवन जी। वारिस राजी होवन, अच्छा भजन बैठ जो बाद बह वैसा, मजलिस पाक दा माहौल ना खराब करो, मेहरबानी करो भाई, बात है जमाना समझ नहीं सकता, आले मुहम्मद दे इख्तियारात नू जिंदगी मौत कदर कौन है जी। भाजी बोले थोड़ा जहा, वो कोई नहीं खैर है मेरे भाई हैं, कोई गल नहीं, असं मोमन भाई हैं, बाद च बह के असं कर दे रहा सा, लेकिन एक गल का मैं सारे जवाब दसो। भाई जी बोले ना थोड़ा जहा, जिंदगी मौत कदर कौन, बोलो बाबा सारे, भाजी अल्लाह, जिंदगी कौन देंदा, सारे बोलो ना जी, हूँ जो थोड़ी जी तार छेड़ी ने तो नौकर के नाल हेल्प भी करो, कौन है जिंदगी देने वाला, कौन मौत देने वाला, कौन तुसी पे आ दो अल्लाह भजन सारे दे, मेरा भी यकीन है ईमान है बेशक, रू लै के कौन जाता है जी, इजराइल। बाबा बंदे ठंडे मिजाज नाल बह के सोचण ते सही, जिंदगी मौत देने वाला अल्लाह है, रूह इजराइल लैके जाता, कदे किसी आखे इजराइल मारे है नहीं ना, बाबा उसनों डिप्यूट किया हो अल्लाह ने, जमाना इजराइल के काम को अल्लाह का काम मान लैंदा, हुसैन के काम को अल्लाह का काम नहीं मानता। हाय हाय हाय, बंदे समझण दा सही, इख्तियार है हुसैन, इजराइल के काम को जत दी असी अल्लाह का काम मनते पाए, हुसैन दे और अली दे कीते काम को असी अल्लाह का काम मनते ही नहीं, जेडे अल्लाह के डिप्यूट किए हुए अल्लाह के मुंतखब शुदा हैं। मुहम्मद उतनी देर तक नुतक नहीं करते जब तक अल्लाह का अमर ना आवे, बोलो इंजा नहीं, मुहम्मद नुतक करते ही नहीं जब तक अल्लाह की वही ना आवे, मतलब मुहम्मद जो भी करता है अल्लाह आदा कर, मुहम्मद ता कीता है, बोलो अल्लाह अदा नबी कर, मैं अदा रसूल पाक के जीवन का चैन राजी हो, ये लाजमी है शह मशरे कैन राजी हो। झंगा लो बता दिया है नबी के तवील सजदे ने, और नमाज उसकी है जिस पर हुसैन राजी हो। अल्लाह अकबर, हाथ चाके बोलो हाय लरी, अल्लाह अकबर, माँ हुसैन दी राजी, धियां बतूल दियां वडेरा के लावा,
بھائی دیکھو ہر بندے دا عقیدہ اپنا سوچ اپنی. میں پھر بس دو جملے میں صاحب تو پڑھنے, لیکن ایک گل میں ضرور آخدا, ایک گل دسو, ہر بندے دا عقیدہ اپنا سوچ اپنی تخیل اپنا. جنگ والے کچھ گلیں سمجھنے واسطے بھی ہوں, ضد دا نام شیعت نہیں, ضد شیعت نہیں, ضد تو ساڈے وارث سان دسی ہی نہیں. ہوں مہربانی کر سو تھوڑی جی بھائی جی حسین دی عزت واسطہ عقیدے والے بندے آ جاؤ بھائی جی. اچھا سلوات مل کے بلند آواز دے نال پڑھو. جی جی نہیں بس میں صرف دو جملے نہیں جی میں پڑھ سا, میں پڑھ سا. آج تو ممبر کوئی گل مدثر بھائی آ گئے بھجن بسم اللہ. جی میں نوکر جی میں پڑھ کے ویسا بتول دے پتر دی دہلیج تو منگی ہوئی خیرات ہے. ہاں ترا بھی حق دی گل ممبر ہر ملک دے تے آکھی اور آکھڑی علی نو چھڑ کے موت آ جاوے او چنگی, علی تو بغیر موت آ جاوے او زندگی نالو موت بہتر. ہاں بندہ سمجھے تے صحیح, آل محمد ہیں کون, آل محمد اختیارات کیا ہیں, اسرائیل دے کام نو اسی اللہ دا کام مان لوی, آل محمد دے کام نو اللہ دا کام نہ منی. ایک گل ہے بولو سلوات مل کے بلند آواز دے نال پڑھو. چلو بھجن ماحول تک مجلس دا خراب نہ ہوئے, لیکن مہربانی کیتی کرو لفظ اپنے بھی درست کیتی کرو. پڑھے لکھے ہونے دا ثبوت, جڑا بندہ حسین حسین کردا ہے وہ کفر. سجدہ رکا ہوا ہے شاہ قبلہ تین کا, جنگ والے وہ بندہ حسین دی ماں دا مجرم ہے جڑا بندہ گل سمجھ کے پھر چپ کر جاوے. بندے آدھے کفر, ترا بھی کفر پیا کردا ہے. میں آدھا سجدہ رکا ہوا ہے شاہ قبلہ تین کا, فتویٰ لگا رسول پہ عشق حسین کا. ہاتھ آ کے بولو حیدری, محمد زمان, سارے بولو اچھا ایک گل دس مدثر بھائی جان, اچھی کتنے بندے بیٹھے ہیں باہر بیٹھے ہیں, اسی ہزاروں کی تعداد ہی چاہاں, تو اٹھا کی خیال اسی سارے ایک مزاج دے مالک ہو سکنے ہیں؟ بولو زمانہ سمجھ دا شاید ہو سکتے ہیں. بابا سمجھو تو صحیح, جنہ دے بوئے تے سلمان تے ابو ذر دا درجہ ایک نہیں, تیرا میرا ایک کیوے ہو جا. بولو نا سلمان اور ابو ذر دی معرفت ایک نہیں ہے, کسی دا درجہ اٹھواں ہے, کسی دا نواں ہے, کسی دا دسواں, جدو انہوں کے بوئے تو یہ ایک نہیں. بندے آدھے زمانہ سمجھ نہیں سکتا آل محمد نو, زندگی موت بے شک اللہ دیندا ہے. عمران ترابی دا ایمان ہے, ساڈا جتنے بھی شیعہ نے آل محمد دا ساڈا ایمان ہے اور ساڈا اقرار ہے زندگی موت تے قادر ہے اللہ دی ذات. مگر میں نہیں پتا اللہ جانے علی دی محبت چ ایسا کیڑا اثر ہے, علی دا دیوانہ ہوئے زندگی موت اللہ دے وے, جنت دوزخ اللہ دے وے, دیوانہ علی دا ہوئے علی دے نام دی نماز پڑھے اللہ جانے ایسا کیڑا اثر ہے, مٹی نو ہاتھ لاوے جنت دا محل بن جائے. رہن گے او چنگے, رہن گے, رہن گے او چنگے, رہن گے, رہن گے حسین دا واسطہ آخری علی والے تک بہلول مزاج جڑا بندہ بیٹھا ہے. تواڈیاں جوانیاں سلامت ہون, بزرگاں دے سائے سلامت ہون. میں کسے بشر نو ولی نہیں منیا, میں علی نو ولی منیا. سمجھدار بندے بیٹھے ہو, ماتمی عزادار جتنے بیٹھے ہو, کون ہاں اے حکم خدا دا نالے علی دے بھرادا, اے حکم خدا دا نالے کیا جڑے
سارے ہاتھ چاہ کے بولو حیدری وارث زمانہ راضی ہوں آؤ جڑا مجلس پاک چو خیرات لین آیا ہے اس بندے دنال ترابی دا خطاب ہے جڑا خیرات منگنا ہے 14 دی دہلیج تو انتہائی توجہ دا طالبہ آؤ ڈساں میں ہوواں مدثر بھائی ہوون مار صاحب تو ہوو ملک صاحب ہوون علی دا کوئی ماتمی ہووے حسین دا کوئی ماتمی ہووے حسین دا کوئی نوکر ہووے حسین دے نوکر علی دے من نال کس مزاج دے مالک انہاں بات کری آکھن لگا مومن دا ایمان علی رب دی قرآن علی عقیدہ بولے یار عقیدہ بولے رب دی سو قرآن علی پنجا بارہ دے موالی جیڑے بندے نے حلالی پنجا بارہ دے موالی جیڑے بندے نے حلالی سولی تبھی علی علی کہن گے رہن گے جڑا حق ادا کر سکتا ہاتھ چاہ کے بولے علی ولی اللہ حیدری بس بس مالک راضی ہوں من کافی پڑ گیا زندگی باقی ملاقات باقی آؤ تھوڑی دیر انہاں لٹیاں ہوئیاں نوں مکان دیوی ہے جنہاں نوں مسلماناں سکیاں بھیراواں دیاں لاشاں تے روم نہ دتا کیا بات ہے بھلا انہیں میں نے پتہ ہے میں صاحب دے انتظار اچھو میں بہنوں دے پردے قربان کرا میں زیادہ نہیں صرف چند چند وین آکھنے آکھ جانے تے محمد دی ڈکھے پاسے علی دھی جانے اج وی سفر ہے شہادت میرے بھائی پڑھنی پیو دا درد بھائی نے سنانا میرا دل لے جی اچھا واپسی میرے بھائی پڑھنی میرا دل لے میں 4 سال دی بطول دے دو درد سناواں جند دل وچ قبر حسین اس بی بی دا ذکر کرن لگا وڈے او جند دی زندگی تھوڑی ہے زخم ڈھیرا جھنگالو میں درد نہیں آکھا میں زخم آکھا ہے بڑا خرچہ ہویا ای بہن بھیراواں دا اس دین تے آ جی بسم اللہ کراں میں بہنوں دے پردے قربان کراں اس گھر دی کہانی شروع کیتی ہے جنہوں مسلمان جس وہڑے نو قتل بھی کردا ریا تے آدا ریا جلدی کرو قتل حسین تو فارغ ہو کے جماعت ادا کرنی ہے میں آدھا عجب مذاق ہوا اسلام کی تقدیر کے ساتھ قتل شبیر ہوا نعرہ تکبیر کے ساتھ جی کرا وڈے ہو میں نو کرا دھلا ہوئے میں بہنا دے پردے قربان کر جی چاچا صحیح میں نو کرا عجب مذاق ہوا اسلام کی تقدیر کے ساتھ قتل شبیر ہوا نعرہ تکبیر کے ساتھ آؤ بہنا لے بیٹھے ہو دعا مگدا اللہ دھی شالا دشمن دی ڈکھی نہ ہوئے ایک وین تو ابتدا کردہ اکھ جانے تے شام دی لٹی ہوئی جانے سجاد میرا میں تھک پیا وے نروار کو کتنی دیر پوچھ ظالم تو میں بہ جاواں مڑے درد کرے دن پیر سر دا پرسا پڑی کر سنت ہی بتول دیا دھیا دی سجاد بھرا میں تھک پیا نروار کو
کو کتنی دیر پوچھ ظالم تو میں بہ جاواں مڑ درد کرے دن پیر سن سو بھائی سن سو جیندا ہاتھ بنے ماتم کانے تے ان آمی اجا او تقسیم تیندن انی پیو دے قاتل ڈھیرے روکے سیدہ دے اجا لوٹ کر بلدی پیشتی سی ساڈی پیشی جیندے مذہب چ ماتم جائز ہے یار ہاتھ نہ جوڑو جوان نہ نوکر ہلاؤں ماں حسین دی راضی انہیں میں لمبا چوڑا پہلے آکھے نہیں پڑھنا صرف ترے یا چار منٹ آؤ اس بی بی دا ذکر شروع کیتا جڑی چوں قدماں تے کھلو کے پیو دے قاتل دیاں منتاں کر کر کے آدھی رہی نمار میڈی ڈاڈی زہرا چکیاں پی پی پلے دی رہی ہے وہی دا اکوال تروٹ جاوے آ میری ڈاڈی سارا سارا ڈی رو دی آئی بھلا ہوئے جوانیاں مارو یار جوانیاں مارو جھنگا لو تھوڑا جا مزاج ملا گئے ایک دی ایک ستار میرے ذاکر بھیرا پڑ دن سارا سارا ڈین ساری ساری رات رو دی آئی بھائی تھک پائے ہو سمدھی نہ آئی بھائی جان کی میں سمیا چار سال دی سکینہ دا سار زخمی اس پاسے نائے سامدھی رخسار زخمی کان زخمی اس پاسے نائے سامدھی رخسار زخمی آئین کان زخمی آئین چار سال دی بطول دے پیران دیا تلیاں زخمی آئین جن سید بیٹھو میں متبادل لفظ ملیا بھائی جان میں ضرور ہو پڑا معاف کرائے لکاواں مجرم بندہ جنگا لیو چار سال دی معصومہ دی کانڈ زخمی آئی سن سو سوال کرو ترا بھی کان زخمی کیویں ہوئی کربلا تو جڑا بھرا مارے گئے بابا مارا گیا کڑیاں پا کے بے پلانے اٹھاتے سوارو کے بطول دیاں دیاں ٹور پیاں شام جڑے ویل دیرے راب دا مقام آئے بلا ریچ داخل ہویاں عیسائی عورتہ مکانہ دیاں چھتاں تے چھڑ گئیاں جڑا عیسائی عورتہ نے نٹھائے بطول دیاں دیاں دے سرہ تے چادرہ کوئی نہیں جانگا لے اپنے سر تو چادرہ لہا کے بطول دیاں دیاں دے سراتے ساڑ چھوڑیاں بطول دیاں دیاں دے سراتے چادرائیاں شمر حرامی تازیاں نہ چاہ کے سجا دے کولائیں آکیا دے قیدی بچڑا حسین دے آکھاڑ تو چولا چاہ سیدہ دے کیوں مرین دے اے حرامی دے کیا دے پھوپیاں نوا قیدی جازت دے نال چادرہ گھی دیاں نے اے سلا کیا لو منم نمبر دی قسم اے اس حرامی ملک سے پہلا مارے تازیاں نہ اے حرامی ڈوجا تاز نہ مارے جنگا لو جتری جتازیاں نہ نہیں لگا ہر بی بی دی چادر قائم رہیے چار سال دی سکینہ دے سار تو چادر ڈھلیے لے کے اُبالے قدم چاہ کے بھاج پئیے ہاتھ جوڑ کے آدھی کوئی ڈیوے نہ ڈیوے میڈت کئیاں چوہی کا رہ گئے آدھی میں ڈے دی پئیاں میڈا چاہ چاہی مارا کوشش کر جھنگا لے کوشش کرو حسین دی مراجم نے ایک دا ایک وہین جھنگا لے باندھی پہلی اور آخری سطر جے سمجھ چاگی ماتم آتے کافی حسن نہیں پردہ کی میں رون دی آئی میرا اللہ گواہ سجاد نے مدت دے بعد بابے دا سار منگائے بابے دا سار گھن کی بہن دے قریب آئے سمجھائے ہوں چار سال دی معصومہ نے کڑیاں لے ہتھاں تے بابے دا سار جھل لے جڑے دھیاں لے بیٹھو میں سارا مضمون بھجن چھوڑ دیتا ہے میرا لگوائے کڑیاں لے ہتھاں تے بابے دا سار چایا سا ہاں دن اللہ کے پیو دے سر تے مو رکھے ہولے ہولے بول کیا دی بابا ہون تھاک پئیاں وے بابا شمر دے تماچے من ضعیب بنا گئن میرے وال چٹے ہو گئن میری کمر جھوگ گئی ہے جھانگا لو چار سال دی بطول دی روح پرواز کر گئی ہے سجاد ٹردائے قریب آئے نبضہ تیاتھ رکھاس میں پیادہ پڑی نال اللہ اپیو با کر دے اے
پھر دائی شاہاں دیا گلیاں ویچ اس متدہ کول چاند بودیا تے شرم کی تھی بیٹھے ہو سن سو حسین کے ڈا غریب ہے تیڈی تی حقا لپا کے رو و بازار دے وچو و ساکو غربت گھیرا پایا روین دیا گالے کائی نال جنازے نارلیا دوہا پیو پترا دفنا سیدہ دے ارمانی حیات تیڈا اکبر ویعیات کاس جی میں میرے دادا استاد عاشق حسین بھی صاحب مدثر بھائی پڑھ دے ہوں دے آئین سجاد امام کڑیاں لے اتھا دے بہن دمیت چاہ کے لگائے تماشے مسلمان تماشا پہوے دین رو کے حسین دی دستار دوارس اچھا وین کر کے آدھائے مسلمانوں ہو میں سی دے موئی ہوئے بین چاہے ماتا میں پردیسی مسافر تے گھر اپنا لٹائیا جڑا بندہ دے شرما کے ماتم بیٹھا کریں دے ایک مسئول توڑ دیئے سجاد دے قریب آئی ہے سجاد اڑے کے آدھی ایک قیدی تڑے لباس تو لگ دے شام دا وستہ نہیں سیدہ دا وستہ نہیں میں کربلا دا اجڑ گیا میں دا بابا مارا گئے میں دے بھرا مارے گئے آدھی بچی بیمارے سیدہ دا بیمار نہیں میری بہن مار گئی ہے سن سو میری بہن مار گئی آدھی جب مار گئی ہوئے آتے کفن پوایا ہوئی آ بھائی جان جڑا بند آج تک برکیانو پیاروں دے کفن دا نام آئے باکر دا بابا غربہ داؤ کڑے کے زمین تے بیٹھائے اے آدھی میں نا کفن دا چاہے روندہ کیوں ہے اچھا وین کی تاس برو کے باکر دا بابا اچھا وین کر کے آدھا کفن پیندی نہیں آدھی او میں دھیاں بے کفن پیو دی تائیوں مہلا ہاں پھٹا چو کفن دی جھا پوائی